ان کے لب رنگی کی مٹھاوے تھی کہ جس نے ایک نیو مسلم اسلامی بہن ہے، انہوں نے اسلام قبول کیا ہے ابھی کچھ وقت پہلے، تو ان کا ایک سوال ہے وضو کے تعلق سے۔ انہوں نے کہا کہ وضو اس طرح کرتی ہیں کہ جیسے مگے کے اندر پانی لیتی ہیں اور پھر اسی میں ہاتھ ڈال کے وضو کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ تو ابھی انہوں نے وضو کی ایک ویڈیو دیکھی ہوگی چینل پہ، تو اس سے ان کے ذہن میں یہ بات آئی کہ شاید ان کا وضو درست ہے یا نہیں، اس کے بارے میں سوال کرنے کی ان کے ذہن میں آئی۔ تو میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ یہ جو آپ نے وضو کی صورت بتائی ہے کہ آپ مگے میں دونوں ہاتھ ڈال کر وضو کر لیتی ہیں، تو وضو میں قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے یعنی احناف کے اندر جو شخص بنا وضو یا پھر بنا ہاتھ دھوئے اپنا کوئی بھی وضو کا اعضا کہ جو وضو یا غسل میں دھونا ضروری ہے وہ دہ در دے، یعنی 10 ہاتھ لمبے اور 10 ہاتھ چوڑے کم پانی میں اگر وہ ڈال دے گا تو پھر وہ پانی وضو اور غسل کے قابل نہیں رہے گا۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی ایک بالٹی ہے، اگر وہ اس نے صاف پانی بالٹی میں بھرایا اور کوئی شخص ایسا ہے کہ جس کا وضو نہیں ہے لیکن وہ شخص پاک ہے، تو اگر اس نے اس میں ہاتھ ڈال دیا، انگلی ڈال دی، یہاں تک کہ ناخن بھی ڈال دیا، تو اس بالٹی سے نہ غسل ہو سکتا نہ وضو ہو سکتا۔ ٹھیک اسی طرح اگر جو چھت پہ رکھی جانے والی 500 لیٹر کی ٹنکی بھی ہوتی ہے، اگر کوئی اس میں بھی ہاتھ ڈال دے تو پھر وہ بھی قابل وضو اور قابل غسل پانی وہ نہیں رہے گا کہ اس کو استعمال شدہ پانی کا حکم دیا جائے گا۔ اور 10 ہاتھ لمبے چوڑے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کوئی 10 ہاتھ یعنی بیچ کی انگلی سے لے کر کوہنی تک لمبائی 10 ہاتھ تک، اسی طرح چوڑائی 10 ہاتھ تک۔ جیسا آپ نے عموماً مسجدوں میں، بڑی مسجدوں میں حوض دیکھے ہوں گے کہ جو جس کے اندر لوگ ہاتھ ڈال کے وضو کرتے ہیں، تو وہ کیونکہ 10 ہاتھ لمبے چوڑے سے زیادہ ہوتے ہیں اس لیے ان کا پانی مشتمل یعنی استعمال شدہ نہیں مانا جاتا، اس میں ہاتھ ڈال کے وضو کرنا جائز ہے۔ مگر کیونکہ اتنے بڑے حوض گھروں میں نہیں ہوتے اور وہ ٹنکی بھی حوض کے برابر نہیں ہوتی، تو یہ جو مگا لوٹا بالٹی یہ سب ہوتے ہیں ان کے اندر اگر کوئی شخص بنا ہاتھ دھوئے ہاتھ ڈال دے گا یا بے وضو شخص ہاتھ ڈال دے گا تو ایسی صورت میں وہ پانی استعمال نہیں ہو سکتا۔ ہاں اگر کوئی شخص ناپاک ہے یا اس کا وضو نہیں ہے، دونوں صورتوں میں اس نے جتنا ہاتھ ڈالنا ہے اس ہاتھ کو پہلے دھو لیا، تو دھونے کے بعد وہ ہاتھ اگر ڈالے گا تو ایسی صورت میں اس پانی سے وضو غسل ہو سکتا ہے۔ اور جس صورت میں وضو غسل نہیں ہو سکتا اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ وہ پانی وضو غسل کے قابل نہیں ہے مگر وہ پانی پاک ہے، یعنی اس کو ناپاک نہیں ہے، وہ دوسرے کام میں لیا جا سکتا ہے، جیسے گملے میں ڈالنا یا پھر ٹوائلٹ وغیرہ میں ڈالنا، اس سے کپڑے وغیرہ دھونا، وہ سب کام اس پانی سے لیے جا سکتے ہیں۔ اور اگر اس پانی کو ایسا کرنا چاہتے ہیں کہ واپس قابل وضو ہو جائے تو اس کے اندر اس سے زیادہ پانی، ڈبل پانی ملا دیا جائے صاف، تو وہ پانی پھر وضو کے قابل ہو جائے گا۔ مثال کے طور پہ ایک لوٹا پانی تھا کسی کی، اس میں انگلی چلی گئی، اب وہ قابل وضو نہیں رہا، تو اس کو چاہیے کہ اس ایک لوٹے کو کسی بالٹی وغیرہ میں پلٹ کے پھر اسی بالٹی میں 2 لوٹے پانی صاف ڈال دے، تو کیونکہ اب یہ 2 لوٹے زیادہ پانی صاف ہو جائے گا تو پھر اس طرح وہ پانی جو ہے نا قابل وضو ہو جائے گا۔ لہٰذا آپ نے جو صورت بتائی ہے کہ آپ نے پانی کا بھر کے ڈونگا لیا اور ابھی وضو کرنے بیٹھی ہی تھیں کہ آپ نے ہاتھ ڈال کے اس کے اندر سب سے پہلے ہاتھ دھوئے ہوں گے، تو جیسے ہی آپ نے ان ہاتھ کو یعنی بے وضو والے ہاتھ کو بنا ہاتھ دھوئے ڈونگے کے اندر ڈالا ہوگا تو وہ پانی پھر ڈونگے کا قابل استعمال نہیں ہوگا، یعنی پھر اس پانی سے وضو نہیں ہو سکتا۔ اس میں آپ کو ایک صورت یہ کرنی چاہیے کہ وضو کرنے سے پہلے اگر آپ کو اس طرح ڈونگے میں ہاتھ ڈال کے دھونا ہے، وضو کرنے سے پہلے آپ اپنے گٹوں تک کلائیاں دھو لیجئے، یعنی اپنے ہاتھوں کو دھو لیجئے مکمل، جب ہاتھ دھل جائیں تو اس کے بعد آپ ہاتھ ڈال کے پانی سے اس میں وضو کر سکتی ہیں۔ اب اس میں ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ آپ نے جیسے ہی اس مگے کے اندر جو آپ کے پانی رکھا تھا اس میں اپنے گٹوں تک شروع میں یہ ہاتھ دھوئے، تو جیسے آپ نے اس میں ہاتھ ڈالا تو اس ہاتھ سے جو آپ نے پانی دھوئے تو آپ کے یہ تو اس وقت بے دھلے ہوئے، کیونکہ آپ نے دوسرا ہاتھ ظاہر ہے کہ اس پانی سے دھویا کہ جس میں آپ نے بنا وضو کا ہاتھ ڈال دیا، تو وہ پانی سے پورا وضو تو نہیں ہو سکتا ایک مگے سے، تو پھر آپ نے پانی پھینک کے دوبارہ بھی لیا ہوگا۔ تو اگر آپ نے اس وضو میں اتنی احتیاط آپ کو یاد ہے کہ آپ نے وضو کے فرض ادا کر لیے نئے پانی سے، یعنی جب آپ نے دوبارہ پانی لیا تو چہرہ دھویا اور ہاتھ دھوئے اپنے پورے کوہنی تک اور پیر دھو اور سر کا مسا دھویا، اور اس دوران آپ نے پانی میں ہاتھ نہیں ڈالا تھا، یعنی پانی مگے سے لے کر یہ سب معاملے کیے تھے، تو ایسی صورت میں تو آپ کو وضو ہو جائے گا اور نماز بھی بچ جائے گی۔ اور اگر معاملہ ایسا ہے کہ ہر فرض کو ادا کرنے سے پہلے آپ نے بے دھلا اس میں ہاتھ ڈال دیا تھا تو پھر نہیں ہوگا۔ بے دھلے کی صورت کیا ہے کہ اگر آپ نے شروع میں گٹوں تک یہ ہاتھوں کو دھو لیا صاف پانی سے، اب آپ نے ہاتھ ڈالا تو پھر اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، اس میں وضو ہو جائے گا۔ ورنہ یہ کہ اگر بے وضو ہی آپ نے ہاتھ ڈال دیا تو پھر وضو نہیں ہوگا۔
तो इस चीज़ से एहतियात करनी चाहिए। बाकी इंशाल्लाह ताला मैं पानी का इस्तेमाल होने ना होने के ताल्लुक से एक मुकम्मल वीडियो जल्दी बनाने भी वाला हूँ। और भी वीडियो की रिक्वेस्ट हैं, जैसे मुसाफिर की नमाज के बारे में और मुसाफिर कब मुसाफिर होता है उसके बारे में, और इसी तरह कुछ और भी रिक्वेस्ट है वीडियो की, लेकिन सवालात अभी ज़्यादा हैं, जैसे तयम्मुम के बारे में भी, वज़ू गुस्ल के तयम्मुम किस तरह करते हैं, उसका प्रैक्टिकल तरीका, और उसके कुछ मसाइल के बारे में भी वीडियो बनाऊँगा। तो उसमें वज़ू और ये आप मुश्तमिल पानी जो होता है इसके बारे में भी इंशाल्लाह ताला मुकम्मल तफसीर आ जाएगी। मगर ये आपको एहतियात जो मैंने कायदा बताया ये इसमें आपको ख़ुद देखना पड़ेगा कि आपने सारा वज़ू बेधुले हाथ पानी में डालकर ही गया, या फिर आपने शुरू में हाथ धो लिए थे। अगर शुरू में हाथ आपके मुकम्मल धुल गए थे तो फिर आपने जब वो पानी में हाथ डाले होंगे मुँह धोने के लिए, कोहनी तक हाथ धोने के लिए, फिर आपका वज़ू हो जाएगा, क्योंकि वो पहली बार में हाथ धुल गए। और अगर वो हाथ धुले ही नहीं थे या फिर मुश्तमिल पानी से धुले थे तो इस सूरत में नहीं होगा। लेकिन बज़ाहिर नज़र आपके सवाल से यही आता है कि पहली बार में वो हाथ जब आपने पानी में हाथ डाला तो उस पानी से वो हाथ तो धुल गए, अगरचे वो पानी बेकार हो गया, उससे फिर कुल्ली वगैरह करना या आगे का मामला नहीं हो सकते। फिर आप पानी नया लेने के बाद अगर कुल्ली वगैरह करेंगी तो इस सूरत में वज़ू होता हुआ नज़र आ रहा है। मगर ये कि सूरत क्या थी वो आप बेहतर जानती होंगी, और इंशाल्लाह ताला बाकी मुकम्मल वीडियो आएगी तो आप उसके अंदर सुन लीजिएगा। और कोई आपका अगर खुसूसन मसला हो नौ मुस्लिम इस्लामी भाइयों का या बहनों का वज़ू गुसल के नमाज के ताल्लुक से, तो वो ईमेल कर दें, इंशाल्लाह ताला उनके जवाब बाकियों के मुकाबले में जल्दी देने की, यानी पहले देने की कोशिश करता हूँ। पत्थर में हसन लाले पुरनवार बनाया।